سینٹرل پولیس آفس میں چین کے کونسل جنرل مسٹر لانگ ڈینگ بین کی تین رکنی وفد کے ہمراہ آمد. چینی وفد نے آئی جی پنجاب امجد جاوید سلیمی سے ملاقات کی. اس موقع پر ایڈیشنل آئی جی آپریشنز اظہر حمید کھوکھر اور دیگر افسران بھی موجود رہے. ملاقات میں سی پیک پر کام کرنے والے چینی ماہرین کی سیکیورٹی سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. آئی جی پنجاب نے چائنیز وفد کو بتایا کہ اسپیشل پروٹیکشن یونٹ کے 6,300 افسروں اہلکار مختلف پروجیکٹس پر سیکیورٹی کے فرائض انجام دے رہے ہیں. آئی جی نے چینی ماہرین کے سیکیورٹی معاملات کے لیے ڈی آئی جی ایس پی یو سلطان احمد چودھری کو فوکل پرسن نامزد کر دیا. چائنیز کونسل جنرل نے پنجاب پولیس کے سیکیورٹی انتظامات کو سراہا. اسپیشل پروٹیکشن یونٹ کے ایک آفیسر کو چین میں تربیت کی پیشکش کی اور 21 بائکس اور ٹرک دینے کا اعلان بھی کیا. ملاقات کے اختتام پر آئی جی پنجاب اور وفد کے درمیان سووینئرز کا تبادلہ بھی ہوا. کیمرہ مین یاسر کے ساتھ مدثر حسین، لاہور نیوز.